پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی پاکستان پیپلز پارٹی ضلع سجاول کے صدر اور رکن سندھ اسمبلی محمد علی ملکانی کے رہائش کا آمد. چیئرمین بلاول بھٹو نے محمد علی ملکانی، حاجی شوکت ملکانی اور ڈاکٹر نیاز ملکانی سے ان کی والدہ کے انتقال پر تعزیت کی. چیئرمین کی محمد علی ملکانی کے والدہ کے بلندی درجات اور لواحقین کے صبر جمیل کی دعا. بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ، نثار کھڑو، منظور وسان، عاجز دھامرا، صادق میمن، توہرام خان اور شفقت شیرازی نے بھی ملکانی خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ہمراہ جام خان شورو، ذوالفقار شاہ، ایاز شیرازی، ارباب وزیر میمن، قاسم نبیر، سستی بلیجو، ریحانہ لغاری، عبد الواحد سومرو اور ہیر سہو نے بھی ملکانی خاندان سے اظہار افسوس کیا. رپورٹ عبد الحفیظ نوہریو، ٹھٹا.